मैं इस पे एक ही बात कहना चाहूँगा। मैं इससे भी पहले कह चुका हूँ कि यहाँ कानून नाफिज करने वाले इदारे मौजूद हैं और मैं 100% यकीन और ईमान के साथ कहता हूँ कि मेरा कानून पे मुकम्मल भरोसा है और मैं इस बात का जवाब ही नहीं देना चाहता हूँ और मुख्तसर ये जवाब दूँगा कि कानून अपना काम करेगा और हम हर हाल में कानून के साथ कोऑपरेट करेंगे। जब भी उनको हमारी कोऑपरेशन की ज़रूरत पड़ेगी हम बराह रास्त इंशाल्लाह कानून के साथ कोऑपरेट करेंगे और इंशाल्लाह कानूनी इदारों पर और कानून साज इदारे जो है, कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, उन सब पर भरोसा है और यकीन है इंशाल्लाह उसकी जांच होनी चाहिए। हम कहते हैं कि सब जो इल्ज़ामात लग गए ना, जितने बोहतान है, इल्ज़ामात है, जिन्होंने भी इल्ज़ाम लगाए और जिसने और जिस किस्म के भी लगाए या लगाए जा रहे हैं, सबकी तहकीकात होनी चाहिए और यकीनी तौर वो निखर कर सच का सच निकल आएगा, झूठ का झूठ निकल आ जाएगा। तलकीनी गजाली न रही, उम्मतें और भी है, उनमें गुनहगार भी है, इज्ज़त वाले भी है, मस्तमए पिंदार भी हैं। मोअज़्ज़ज़ हाज़िरीन नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। गुज़श्ता कई दिनों से मैं दीनी सफ़र, दीनी खिदमत और कुछ ज़ाती मसरूफ़ियत के बिना पर सफ़र में था और सोशल मीडिया पर कई चीज़ें देखने को मुझे मिली जिनके लिए आज ये मुख्तसर सा पैगाम मेरे कौम के लिए, मेरे लोगों के लिए, मेरे मुहिबीन के लिए, मेरे मुरीदीन के लिए मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ और ये पैगाम दे रहा हूँ। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद सिर्फ बुनियादी मकसद कि वो पैगाम उन लोगों तक पहुँच जाए और वो सुने और समझे कि असल हक़ाइक़ क्या होते हैं। कई दिनों से मैंने देखा सोशल मीडिया पे फिर से एक बाज़ार गर्म किया जा रहा है और मुख्तलिफ़ अनवाए अक़साम के इल्ज़ामातों का ताना बाना जारी व सारी है। ये आज से ही नहीं, ये मेरे बारे में कई सालों से लगातार जारी है। आप जानते हैं कि हमारा बुनियादी काम और मकसद क्या है। हम इस मुल्क के खादिम हैं, मुल्क की खिदमत करते हैं, सरज़मीन की खिदमत करते हैं। हम नशा के ख़िलाफ़ हैं, नशा को मिटाने के लिए कोशिश कर रहे हैं और ड्रग्स के ख़िलाफ़, मुनशियात के मुख्तलिफ़ ज़राया को ख़त्म करने के लिए और साथ साथ में सकाफ़त के लिए, औलिया कामिलीन के मिशन के लिए, सूफ़ियों के मिशन के लिए, ऋषियों के मिशन के लिए हमारा काम रात दिन जारी रहता है। ये सारे इदारे, ये सारे दरसगाहें जो सैकड़ों के तादाद में हैं और इनके साथ जुड़े हुए लोग जो हज़ारों के तादाद में हैं, लाखों के तादाद में हैं, ये सिर्फ़ और सिर्फ इस पर कारबंद रहते हैं कि जिसमें अल्लाह की खुशनुदी और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रज़ा शामिल हो। या मैं बताना चाहूँगा कि ये सिलसिला जो इल्ज़ामात का है, ये कहीं महीनों से सख्त तरीन कैफियत में जारी व सारी है। कभी मुझे बच्चा चोर कहा गया, तहक़ीक़ हुई तो वो गलत निकला। कभी मुझे सराय बाला में, दस्तगीर साहब सराय बाला पाइन में मुतवली कहा गया और इसने सेफ वहाँ चोरी की, डोनेशन बॉक्स चोरी करवाया। पता तथ तहकीकात करना कि यथ पे यमिस नफर सज रिकॉर्डिंग आई पेश करना, तम वो पाने बहुस तथ थानस मज जहीं तो रोदमुत ड्यूटी पे। तो मैं ये पन एज कर ज़ाहिर, ये क्या 1994 कथ आई वन, तो 1994 में मैं 9th क्लास या 8th क्लास का तालिब इल्म था। लेकिन क्या करें, झूठ का मुंह काला होता है। तो फिर इल्ज़ामात को फिर दोहराया गया, कभी ईसाई क्रिश्चियन स्कूल में चला रहा हूँ, कभी कहा गया कि लैंड ग्रैबिंग कर रहा हूँ, कभी कहा गया कि नकली ज़ियारतें हैं, कभी कहा गया कि इसने बच्चा चोरी की, कभी कहा गया कि मुनशियात फ़रोश है। तो इस तरीके से ऐसे सारे सवालात का जवाब कौम ने देखा, कौम ने समझा, कौम ने जाना। तो मैंने उसके बाद और भी कुछ खदशात ज़ाहिर किए कि जो खदशात अब आप लोगों के सामने हैं। लेकिन मैं हैरत में इस चीज़ से पड़ा
کہ یہاں پر ایک جماعت جو نام نہاد متحدہ علماء اہل سنت کے نام سے چل رہی ہے، جو بار بار مجھے اپنی رکنیت سے معطل کرنے کا، رکنیت سے خارج کرنے کا فیصلہ صادر کر رہی ہے. میں ان کے لیے کہتا ہوں تمہیں شرم بھی نہیں آتی کہ تمہیں وہ پامپور کا واقعہ بھول گئے آپ، کہ جس میں اپنے کونے میں سودا اور فروخت کی تھی. آپ نے مجھے بولا نا کبھی آپ الیکشن مت لڑیے. کیوں نہ لڑیے وہ بھی آپ کو معلوم ہے نا. میں بتانا نہیں چاہوں گا کیونکہ میں بہت بار بول چکا ہوں. کل مولانا ریاض صاحب کا ایک ویڈیو میں نے جبکہ آج مشاہدہ کیا، کل نہیں دیکھا تھا، میں سفر میں تھا، میں نے وہ مشاہدہ کیا تو جس میں مولانا ریاض صاحب سچائی پہ پردہ ڈال کر کتنا جھوٹ بول رہے ہیں، کس حیثیت سے آپ لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں اور لوگوں کی قیادت کر رہے ہیں. آپ اور آپ کے ایسوسیٹ جھوٹ پہ جھوٹ، کتنا جھوٹ بولو گے آپ. ہم نے سوال پوچھے تھے کہ وہ پی ایس او ادھر کیا کر رہا تھا، آپ نے جواب ہی نہیں دیا. ہم نے پوچھا آپ کی میٹنگوں کا اعلان اور ایجنڈا ادھر سے کیوں آتا ہے، آپ نے جواب ہی نہیں دیا. ہم نے جتنے سوال کیے آپ نے کسی کا جواب نہیں دیا. لیکن ایک سازش کے تحت آپ اپنے خواب میں رنگ بھر رہے ہو کہ مقصد آپ کا ہے کہ کاروان اسلامی کا مشن ڈسٹرائے کرنا، ہمارے اداروں کو ختم کرنا یا ان پر یلغار کروانا. لیکن آپ بے فکر رہے. یہ تنظیم جو ہے اس کا نام حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے خود رکھا ہے، اس لیے اس میں کوئی فرق نہیں پڑے گا. میں رہوں میں مروں، رہوں یا نہ رہوں، اس سے اس مشن کو کوئی فرق نہیں پڑنے والا. جن لوگوں کے دلوں میں میری عظمت ہے، جو لوگ مجھ سے محبت کرتے ہیں، وہ مر سکتے ہیں، مٹ سکتے ہیں، لیکن کسی کے الزام سے یا کسی سازش سے ان کے دلوں سے ہماری محبت کوئی نہیں نکال سکتا ہے. رہی بات کہ آج ایک اور پریس نوٹ کا مشاہدہ کیا جس میں کل والے جھوٹ کی آپ نے تصدیق کی، اس پر بھی میں حیران ہوں. کم سے کم اپنے ہی دامن کو ٹٹولتے نا، اپنے گریبان میں جھانک لیتے نا. ریاض صاحب سے گزارش ہے اپنے ٹٹولتے نا، جھانک لیتے نا اپنے دامن میں. ہزار باتیں بولنے کی ہے لیکن اہل سنت کے مفاد کو اب بھی ملحوظ نظر رکھ رہا ہوں، ورنہ ہزار باتیں بولنے کی ہے جن کو بولنے کے بعد شاید آپ شرمندگی محسوس کریں گے. لیکن خاموش ہوں اس لیے کہ اہل سنت کا مفاد اور اس مشن کو ڈسٹرائے کرنے والوں کی سازشیں اور خواب کس طریقے سے چکنا چور ہو رہے ہیں اور ان کو پھر سے سجانے کے لیے آپ کوشاں ہیں اور کوشش کر رہے ہیں. لہٰذا میں اپنے لوگوں کو بتانا چاہوں گا کہ نہ ہی ایسی کسی متحدہ کو ہم مانتے ہیں، نہ ہی ان کے فتوے کو مانتے ہیں، اور نہ ہی ایسے لوگوں کا جن کا ضمیر ہی نہ ہو، ان کی بات کا کوئی ویلیو اور وقار ہمارے نزدیک میں نہیں ہے. ہاں، گڑے ہوئے افسانے اور گڑے ہوئے مردے باہر تو آتے ہیں لیکن ان میں روح اور جان نہیں ہوتی ہے. اور میں یہاں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ آپ جس شناخت کو مٹانا چاہتے ہیں وہ شناخت مٹ نہیں سکتی، کیونکہ اعلیٰ حضرت نے فرمایا نا، مٹ گئے مٹتے ہیں، مٹ جائیں گے عادات تیری، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا چرچا کبھی نہیں مٹا اور میں وہی چرچا کرنے والا ہوں، اور اس کے بغیر میرا کوئی ایجنڈا نہیں ہے. ہم ثقافت کو فروغ دے رہے ہیں، ہم لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں، لوگوں کے بچوں کو پڑھا رہے ہیں، یتیموں کو پال پوس رہے ہیں، بیواؤں کا خیال رکھا جا رہا ہے. ہمارا وہی کام ہے. ہم اس ریاست کی خدمت کر رہے ہیں، اس ملک کی ریاست کے خدمتگار ہے، اور یقینی طور ہم خدمتگار آ جائیں گے. میں اس پہ ایک بار اور تمام عوام اہل سنت ایک بار پھر گزارش کر رہا ہوں کہ آپ تشکیک و ابہام میں مبتلا نہ ہو جائے. انشاءاللہ اچھا پورا بھروسہ یسا قانونس پہ تحقیقاتس پہ انشاءاللہ ہو سما انشاءاللہ کا پریشانی ہی چھن ضرورت کی تو روزو پن کام کران انشاءاللہ. یم تہ وابستگان تنظیم چھ، وابستگان ادارجات چھ، تم مبلغین چھ، مقررین چھ، مدرسین چھ، مفتی صاحبان چھ، تمن چھ گزارش کہ تھی چھو اکس تربیتس تحت آمت تیار کرنے. تمہ تربیت خیال کرت آپ انشاءاللہ الرحمن لوگوں کی خدمت کرے، ملک کی خدمت کرے، اور انشاءاللہ سما انشاءاللہ آپ کو گھبرانے کی
کوئی ضرورت نہیں ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم حق پر ہے اور انشاءاللہ حق ضرور ظاہر ہوتا ہے. حق کبھی چھپتا نہیں اور ہمیں پورا یقین ہے اللہ تعالیٰ حق کو ضرور ظاہر کرتا. رہ گئے رسم ازاں روح بلالی نہ